الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے سبسکرائبر السلام علیکم. امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی سب سے پیاری بات, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جمعے کے دن ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے کہ مسلمان بندہ اس میں اللہ تعالیٰ سے جو مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ضرور قبول و منظور فرماتے ہیں, اور وہ گھڑی عصر کے بعد آتی ہے, یعنی عصر و مغرب کے درمیان. آج پھر اسی حدیث کے بعد آج میں آپ کو جو خواب کی تعبیر بتاؤں گی وہ آپ کے لیے سننا بہت ضروری ہے. اگر آپ خواب میں آتش دھواں, یعنی کسی جگہ کو کالا دھواں نکلتا دیکھتے ہیں یا کسی بھی قسم کا دھواں نکلتا ہوا دیکھتے ہیں, تو یہ بات یاد رکھیں کہ پریشانی کی طرف اشارہ کیا گیا ہے, یعنی آپ کے اوپر پریشانی آ سکتی ہے. نمبر دو, اگر آپ یہ خواب جو ہے مغرب یعنی رات کے وقت یا رات شام کے وقت دیکھتے ہیں, تو یہ مغرب کے بعد اور عشاء کے درمیان جو خواب ہے وہ بہت جلدی سچ ہوتا ہے. نمبر تین, اگر آپ تہجد اور فجر کے وقت دیکھتے ہیں تو اس کی جو تعبیر ہے وہ چند ہی دنوں میں پوری ہونے والی ہے. اگر آپ اسی خواب کو فجر کے بعد دیکھتے ہیں تو اس میں کچھ وقت لگے گا, لیکن آپ کو چاہیے کہ اللہ کی راہ میں کچھ نہ کچھ دیں, صدقہ و خیرات کریں, کیونکہ صدقہ بلاؤں کو اور پریشانیوں کو اور تکلیفوں کو غموں کو ٹالتا ہے. اسی نایاب معلومات کے ساتھ, اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سننے والوں کے لیے فرض ہے کہ ہمارا چینل سبسکرائب کریں. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.